Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel Learning Academy. Friends, today we are going to discuss about Eid. What is Eid? Basically, it is one of the famous poem of Alamgir Hashmi. As you know that Alamgir Hashmi is one of the favorite Pakistani poet as well as writer. So friends, in this video I would like to tell you something special regarding this poem. I hope that all of you have read the poem. You have better knowledge about the paraphrasing as well as the literal meaning of the poem. So I would like to tell you in this lecture about the style, about the figure of speech, and one of the major thing which is theme. So try to watch my video. Try to watch my video very clearly and very attentively. So मैं आपको ये भी दरख्वास्त करना चाहूँगा कि आप जो है ना जब इस वीडियो को देखने जाएंगे तो फिर आप अपने पास इस पोएम की जो टेक्स्ट है वो आप अपने पास ज़रूर रख लीजिएगा। तो दोस्तों चलते हैं लेक्चर की तरफ। दोस्तों हमारे पास सबसे पहले वी हैव हियर टाइटल ईद। ईद, व्हाट इज ईद? स्पेशली इट इज़ एन ऑस्पिशियस ओकेजन। Here I have mentioned one thing more which is Eid al-Fitr. मैंने इसको क्यों Eid al-Fitr यहाँ पे लिखा हुआ है? Basically it has a major reason behind this because I found one of the major words which defines it that it is Eid al-Fitr, क्योंकि यहाँ पे वर्मिचेली की वर्ड इन्होंने यहाँ पे यूज़ किया हुआ है। वर्मिचेली एक फेवरेट डिश है जिसको हम उर्दू में सीवियाँ बोलते हैं, जो कि ईद उल-फितर में पकाए जाते हैं। उसके बाद दोस्तों हम आते हैं इसकी स्टाइल की तरफ। स्टाइल हमारे पास यहाँ पे है द पर्सन इज फर्स्ट पर्सन नरेटिव। उन्होंने राइटर फर्स्ट पर्सन नरेटिव उन्होंने खुद इसको नरेट किया हुआ है। इसमें हम ये भी कह सकते हैं कि ये इट इज़ अ काइंड ऑफ सोलिलोक्वी बिकॉज द पोइट आस्किंग क्वेश्चन एंड हिमसेल्फ ट्राई टू गिव आंसर द क्वेश्चन। इसके बाद हम आते हैं इसकी फॉर्म की तरफ। फॉर्म हमारे पास इसकी राइम स्कीम या बोले इसको वो है फ्री वर्ड से, इरेगुलर राइम स्कीम है। इसमें कोई ख़ास राइम स्कीम को उन्होंने फॉलो नहीं किया है। देन आफ्टर वी विल मूव टुवर्ड्स द फिगर ऑफ स्पीच। फिगर ऑफ स्पीच फर्स्ट वी हैव एलेगरी। व्हाट इज एलेगरी? हाउ वी कैन डिफाइन एलेगरी? एलेगरी इट मीन्स डुअल मीनिंग, the thing which is something different if we see the thing on surface and which is different if we go through the depth of the thing. So here in this poem जब हम इसको ऊपर से देखते हैं, it is just a poem, it would be a auspicious occasion, the people will be celebrating happiness etc etc, लेकिन ये इस तरह नहीं है। इसमें यह है कि ऊपर से इन्होंने एलेगरी राइटर ने लिखा ईद लिखा हुआ है, हमें समझ आती है कि ज़रूर कोई हैप्पीनेस बात होगी, लेकिन ये बिल्कुल इस तरह नहीं है। इसमें हमारी जो सोसाइटी की जो वर्स कंडीशन है उसको इसमें डिस्क्राइब किया गया है। तो इस पोएम को हम इट कैन बी इंटरप्रेटेड इन टू लेवल्स। एक को हम बोलते हैं प्राइमरी लेवल, दूसरे को हम बोलते हैं सेकेंडरी लेवल्स। इन प्राइमरी लेवल्स में हम क्या करते हैं, इस पोएम को डील करेंगे कि वाकई इसमें वर्मिचलाई की बात हो रही है, ईद उल फितर की नमाज अदा करने लोग जा रहे हैं, ये सारी चीज़ें हैं। और दूसरे में हम इसको अगर हम देखें इसमें है सेकेंडरी लेवल। सेकेंडरी लेवल में हमारे पास है वर्स कंडीशन। वर्स कंडीशन में ये है कि जो इस पोएम में बयान की गई है उसको मैं आगे जाके आपको बताऊंगा कि वो वर्स कंडीशन क्या है। अब आज के देखते हैं इसमें सिमिली। इस पोएम में एक और लिटरेरी फिगर द राइटर हैज यूज्ड व्हिच इज सिमिली। where it has been used, it is used like I have quoted the word the sentence, but question hovered like flies। कहता है कि मेरे जहन में flies की तरह question आ रहे हैं। What kind of question? Basically he is talking about the solution, how the poverty can be eradicated from our society। इसकी बात हो रही है कि मुख्तलिफ किस्म के ख्यालात क्वेश्चंस इस पोइट के जहन में आ रहे हैं। उसके बाद हम देखते हैं दोस्तों यहाँ पे एक और लिटरेरी फिगर उन्होंने यूज़ किया हुआ है विच इज़ इमेज। व्हाट इज़ इमेज? इमेज वो है, मतलब इस पोएम में इमेज कहाँ पे यूज़ हुआ है? इस पोएम में यहाँ पे यूज़ हुआ है कि राइटर मैंने इस वर्ड्स को दो वर्ड से यहाँ पे इन्होंने एक ही वर्ड है। बेसिकली अगर हम इसको देखें एक ही वर्ड है, मतलब ब्लॉटिंग पेपर। व्हाट इज़ ब्लॉटिंग पेपर? विच इज़ यूज टू वाइप ब्लॉचेस ऑफ इंक फ्राम द सरफेस ऑफ पेपर। पेपर के सरफेस से जो इंक होते हैं उनको एरेडिकेट करने के लिए ये ब्लॉटिंग पेपर यूज़ होता है। अब इसके बाद इस पोएम में इसको यूज़ करने का मतलब क्या है, इसका वाई द राइटर हैज यूज्ड इमेज दिस वर्ड लाइक ब्लॉटिंग पेपर इन दिस पोएम। बेसिकली द पोइट वांट्स टू
eradicate of poverty from the society. ایک معاشرے سے وہ پاورٹی کو اریڈیکیٹ ختم کرنا چاہتا ہے، اس لیے وہ امیج یہاں پہ بلوٹنگ پیپر یوز کیا ہوا ہے. اب دوستو انہی کے بعد ہم آتے ہیں اس کی سب سے مین چیز جو ہے نا اس پوائم کا جو ہے وہ ہمارے پاس تھیم ہے. واٹ وڈ بی دا تھیم آف دا پوائم؟ تو جب آپ پیپر میں لکھنے جائیں گے تو پھر آپ انہی چیزوں کو مینشن کریں گے، اور اس کے بعد آپ ہمارے پاس آخر میں ایک چیز ہے وہ اس کی سب سے بڑی مین چیز ہے، وہ یہ ہے کہ تھیم میں بیسیکلی اس پوائم کو اگر دیکھا جائے تو شروع میں نے بولا جسٹ لائک ایلیگری میں اگر دیکھا جائے کہ ہاں جی ہیپینس کی بات ہو رہی ہے، یہ ظاہر سی بات ہے، لیکن یہاں پہ اگر دیکھا جائے کہ یہ جو عید فیسٹیول از ایکچولی ریمائنڈر فار نیشنل اینڈ مورل رسپانسبلٹی. یہ جو عید ہے یہ جسٹ لائک ایک ریمائنڈر ہے کہ اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہمارے جو سوشل رسپانسبلٹی، مورل رسپانسبلٹی کیا ہے، ان کو ہمیں ریمائنڈ کرواتی ہے یہ عید. مطلب ہمارے معاشرے میں اس طرح کے لوگ ہیں جو عید سیلیبریٹ نہیں کر سکتے، ان میں وہ قوت نہیں ہے کہ وہ عید سیلیبریٹ کر سکے، اور نہ ان کے پاس اتنے اماؤنٹ ہے. جس طرح سے یہاں پہ اس رائٹر نے اس پوائم کے اندر مینشن کیا ہوا ہے کہ بیگرس کا انہوں نے یہاں پہ ذکر کیا ہوا ہے، اور دوسری بات اس میں ریلیجیس اسکالرس کی انہوں نے ڈسکرائب کیا ہے اس پوائم میں. کہتے ہیں کہ یہ دونوں جو ہے دونوں پیپل جو ہے نا ہمارے معاشرے میں یہ انفیریئر سمجھا جاتا ہے ان کو، اور ان کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو عید والے دن بھی ہم ان کی ہیلپ نہیں کر سکے، کیونکہ جس طریقے سے انہوں نے کہا کہ جب ہم باہر آ گئے تو جو بیگرز تھے وہ ہمارے جو ہے نا ہم پہ حملہ آور ہو گئے، اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ انہوں نے ہماری طرف دیکھنے لگے. اور اس پوائنٹ کے مطابق ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ عید جو ہے نا وہ رچ پیپل کے لیے ہے، اور جو پور لوگ ہوتے ہیں جسٹ اسپیکٹیٹر ہے، وہ جو دیکھ کے یا تو مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں اس پوائم کے مطابق ہمارا کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں، عید ہے کس طرح ہمیں تو کہیں نظر نہیں آ رہا. تو یا تو یہ ہے کہ اس میں وہ اسپیکٹیٹر ہے، سائلنٹ اسپیکٹیٹر، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو بیگرس ہیں وہ ہے ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں کہ ہم اتنے سیلیبریٹ کرتے ہیں انتھوسیسٹکلی، لیکن ان کی کوئی سیلیبریشن نہیں ہے، وہ سیلیبریٹ نہیں کر پاتے. ایک اور چیز اس میں یہ ہم مینشن کرنا چاہیں گے کہ تھیم ہے اس پوائنٹ کا، اس میں یہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں کہ انجسٹس کس طرح سے ہے. انجسٹس یہ ہے کہ ہم اپنے معاشرے میں جو ویلتھ کی جو ڈسٹریبیوشن ہے اس پہ ہم پراپرلی توجہ نہیں دیتے. اس میں یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمارے ڈیزرونگ پیپل ہوتے ہیں ان کو ہم آگے سپورٹ کریں، ان کی ہیلپ کریں، اور ان کو ایک معاشرے میں ایک جو ان کو رائٹس ملنے چاہیے وہ ان کو پرووائڈ کرے. رادر دین ہم یہاں پہ عید والے دن بھی اگر ہم ان کو اپنے خوشیوں میں شامل نہیں کر پاتے تو پھر سمجھو کہ ہم میں جو ہے نا اس میں انسانیت ختم ہو گئی. اس کی آپ یہ بھی تھیم لکھ سکتے ہیں کہ ہیومینٹی یہ ہے کہ آپ میں سینس آف فیلنگ ہونی چاہیے کہ آپ جو ہے نا عید والے دن بھی اپنے جو نیبرس ہوتے ہیں آپ کے آس پاس جتنے بھی بیگرس ہیں اسپیشلی انہوں نے ان کو اپنے خوشیوں میں شریک کرے. اور دوسری بات جو ہے نا انہوں نے یہاں پہ ریلیجیس اسکالر امام مسجد کا انہوں نے ذکر کیا، اور اسی طرح کے لوگ ہمارے معاشرے میں ہیں جو کہ ڈیزرونگ ہے، ان کا ساتھ دینا چاہیے. دوستوں امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ، اور اپنے فیڈ بیک کے لیے کمنٹ باکس پہ آ جائیے گا. تھینک یو ویری مچ.